بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. آج لدھیانہ میں میرے پاس جناب قاری محمد زبیر چرتھابلی صاحب تشریف لائے, جنہوں نے گزشتہ دنوں کل ہند مسابقہ قرآن کریم میں جو نئی دہلی میں 23 کل ہند مسابقہ ہوا ایران کلچرل ہاؤس کی طرف سے, اس میں دوسرا درجہ حاصل کیا. تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ قرآن پاک کو پڑھنے میں اور اس کے الفاظات کی ادائیگی میں ہمیشہ ہی ہندوستان کے مسلمانوں نے, علماء نے, حفاظ نے اور قرآن حضرات نے نمایاں خدمات انجام دی. قرآن پاک جو ہے وہ پوری دنیا کے لیے مشعل راہ ہے, زندگی گزارنے کا بہترین طریقہ ہے, اور ہم سب کو یہ چاہیے کہ روزانہ قرآن پاک کی ایک آیت کا ترجمہ اور اس کی تفسیر جو ہے وہ ضرور پڑھیں بھی, اپنے دوستوں کو بھی بتائیں اور اپنے احباب کے اندر اس کا ذکر بھی ہو, تاکہ اس کی جب تفسیر میں چلے جائیں گے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث, سیرت پاک اور تمام امور کے اوپر بآسانی جو ہے وہ آپ کی رہنمائی ہو جائے گی. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو قرآن پاک کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.